बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। लाहौर वाला वाक़या मुस्लिम लीग नून के गले का फंदा बनता हुआ दिखाई दे रहा है, और इस हवाले से आज गुजरते लम्हे के साथ जो सूरत हाल है वो ख़राब होती दिखाई दे रही है। मैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूँ। आसमा शिराजी तहरीक इंसाफ की नाक़िद तस्वर की जाती हैं, कम अज़ कम मुस्लिम लीग नून की उस तरह से वो नाक़िद नहीं हैं। वो कल जियो न्यूज़ पे बैठी हुई थी और वो शो था शहजाद इकबाल साहब का, क्योंकि शहजाद साहब नहीं थे, उनकी जगह पे एक और एंकर कर रहे थे। तो वहाँ पर उन्होंने कहा कि लाहौर वाक़े के बाद जो फैसल वावड़ा की जानिब से इसहाक डार से इस्तीफ़े का मुतालबा किया गया है, वो इस बात की निशानदही है कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ ज़रूर है। आप इस बात को डिनाई नहीं कर सकते। अच्छा, उसमें जो फर्दर डेवलपमेंट्स आई हैं, मिसाल के तौर के ऊपर मैं अंसार, ज़रा शुरू में मैं उन लोगों की बता रहा हूँ जो ज़रा नून लीग के हामी तस्वुर किए जाते हैं। अंसार अब्बासी साहब, वो कहते हैं रज़ा डार के मुतालिक मैंने जिस भी विफाकी या पंजाब की अथॉरिटी से बात की है, किसी एक ने भी उसका दिफा नहीं किया, सबकी उसके हवाले से मनफी रिपोर्ट है। बाकी देखते हैं कि तहकीकात में क्या निकलता है। यानी उनके मुताबिक उन्होंने पंजाब या विफाक के अंदर जिसमें से भी बात की है, वो यही बता रहा है कि उसके साथ जो है वो गड़बड़ है और वो उनके बारे में नेगेटिव राय रखता है। लेकिन जो डार फैमिली है, रज़ा डार के फैमिली ज़राए ने उसी प्रोग्राम के अंदर जिसमें आसमा शिराजी साहबा ने कहा कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है, उन्होंने अपना मौक़िफ़ दिया। मैं वो मौक़िफ़ आपके सामने रखना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, जी देखिए जी, जो एफ़आईआर आई है ना, उसमें रज़ा डार के ऊपर ज़्यादती का इल्ज़ाम नहीं लगाया गया, नंबर 1। फिर कहा गया, देखिए जी, पुलिस के पास बहुत सारे सबूत भी आ चुके हैं और किसी ने भी रज़ा डार के किसी अगवा या ज़्यादती का निशाना नहीं बनाया, बल्कि खुद रज़ा डार के साथ फ्रॉड हुआ है। अब ये वो लाइन है जो इस वक्त मार्केट के अंदर लाई जा रही है कि देखें, रज़ा डार जो हैं वो करने वाले नहीं थे कुछ, बल्कि उनके साथ तो खुद फ्रॉड हो गया है। और रज़ा डार ने जी ये फैमिली ज़रा कह रही जी, रज़ा डार ने इन खवातीन के साथ कुछ अरसा पहले कुछ सरमायाकारी की थी, जिसके बाद उनको मुनाफा कुछ महीने 2 महीने मिला, फिर ये सिलसिला बंद हो गया। तो रज़ा ने मुझसे कहा था कि मुझे लगता है कि मेरे साथ धोखा हो गया। ये फैमिली ज़रा बात कर रहे हैं, हमारे ख़ानदान के खिलाफ साजिश हो रही है, मीडिया गलत बयानी कर रहा है, एजेंडा चलाया जा रहा है। तो फिर उनका जी बुध को पुलिस की कॉल मौसूल हुई, जिसमें मामले से आगाह भी किया गया, और उनका जी मैंने खुद रज़ा से कहा कि वो सरेंडर कर दे और पुलिस को सब सच सच बता दे। रज़ा को हमने खुद गिरफ्तार कराया, वरना हम चाहते तो सियासी असर और रसूख का इस्तेमाल कर सकते थे। आप ये रज़ा डार की फैमिली के हवाले से जो ज़राए हैं वो चलाते हैं। अब पुलिस के हवाले से आइए, और पुलिस ने मजीद 3 मुल्ज़िमान को हिरासत में ले लिया है, और इत्तलात के मुताबिक जो मुल्ज़िमान हैं उनके नाम सिगाए राज में रखे जा रहे हैं, और इस केस से मुतालिक जो तमाम अफराद हैं उनको अब हिरासत में लिया जा चुका है। अच्छा, जो वो फैमिली कह रही है ना कि मीडिया एजेंडे के तहत चला रहा है, अकील मलिक साहब जो वज़ीर मुमलिकत हैं, वो भी समा न्यूज़ पर बैठ कर बात कर रहे थे कि ये लाहौर वाला जो केस है नहीं, उस पर मीडिया ट्रायल हो रहा है। देखिए, बात बड़ी सादा है कि पुलिस ने क्या कहा। पुलिस ने ये कहा कि हमने इस तरह वो चीज़ें रिकवर की, हमने सेफ सिटी की मदद से किया, हमें वहाँ से हुआ। मरीम भाई, जो कल यासिर शामी ने सीसीटीवी फुटेज की बुनियाद के ऊपर दिखाया है कि गाड़ी लगती है, और उस जिस ख़ानदान की गाड़ी लगी है उन्होंने उनसे बात की है, फिर वो ख़वातीन बाहर निकलती, फिर उस खातून की जो तस्वीर सामने आ रही है कि वो गाजी रोड जो डीएचए का इलाका है, उस फिल्टर हाउस के अंदर वो खड़ी हैं, वहाँ पर पुलिस वाले खड़े हैं। तो आपने कहाँ से रिकवर किया है? वो पुलिस वो ख़वातीन तो उस गाड़ी में से छलांगे लगा के बाहर निकल रही हैं, और आप लोग ये इस हवाले से क्या करें। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि इस केस को ट्रीट कैसे किया जा रहा है। जो कह रहे थे ना कि हम सियासी असर और रसूख इस्तेमाल कर सकते थे। बाबर खान उनके रिपोर्टर हैं लाहौर से, जो क्राइम को कवर करते हैं। रात को मारिया मेमन ने अपने शो के अंदर उनसे ये सवाल किया कि आप ये बताइए कि क्या सियासी मुदाखलत नहीं हो रही, क्या पुलिस को फ्री हैंड दिया गया? तो बाबर खान ने जवाब दिया कि पुलिस पर सियासी दबाव बहुत ज्यादा है कि इस केस को हैंडल कैसे करना है और इसमें से रज़ा डार को कैसे निकालना है। चलें आगे चलते हैं, और इस बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो मोहम्मद उमैर साहब जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने कहा कि आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे, अभी तक ना एनसीसीआई एक्टिव हुआ है,
نہ FIA ایکٹیو ہوا ہے، نہ یہ پوچھا جا رہا ہے کہ بھائی رضا ڈار جس کی عمر کوئی 20 سال بتا رہا ہے، کوئی 21 سال بتا رہا ہے، کہ بھائی تم یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس یہ لاکھوں امریکی ڈالرز آئے کہاں سے ہیں، یہ تم انویسٹ کیسے کر رہے ہو، کیا تمہارے جو اس وقت انکم ٹیکس ریٹرنز فائل ہوئے ہیں اس میں یہ بات ہے، کیا باقی تمہارے، اور اس میں ایک بات جو نعیم اشرف بٹ صاحب نے کی، وہ بھی جرنلسٹ ہیں، ان کا عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ جو کرائم سین پر ثبوتوں کو اکٹھا کرنے کے لیے فوری طور پہ جو فورینسک ماہرین ہیں ان کو بلایا جاتا ہے، لیکن غیر ملکی خواتین کے معاملے کے اندر گزشتہ روز جب چوتھا روز تھا تو ان کا جی ابھی تک ان کو اس موقع پہ بلانے کے حوالے سے جو باتیں ہیں وہ بھی اس سے اندازہ ہوتا ہے. تو یہ وہ سارے کے سارے ڈاٹس ہیں جو ملانے کے بعد امپورٹنٹ چیزیں سمجھ آتی ہیں. پھر ایک اور بات ابھی کہا جا رہا ہے کہ ان لڑکیوں نے جو رو رو کے اپنے ویڈیو پیغامات ریکارڈ کرائے ہوئے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. پھر 164 کا بیان ہے. 164 کا بیان امپورٹنٹ کیوں ہے؟ اس کی ایک لیگل ورتھ ہوتی ہے. ایون پولیس کے سامنے جو میں بیان دوں اس کی ورتھ اس طریقے سے نہیں ہے. عام طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جا کے پہلے پولیس کے سامنے بیان دیتے ہیں، پھر کورٹ میں اس سے منہ کر جاتے ہیں. لیکن 164 کا جو بیان ہے وہ لیگل کنسیکوینسز رکھتا ہے، اور اس لیے رکھتا ہے کہ آپ وہ پولیس کی غیر موجودگی کے اندر ہوتا ہے، یا کم از کم جس کو کہتے ہیں نا کہ میجسٹریٹ صاحب اس بات کو میک شور کرتے ہیں کہ کیا وہ آزادانہ رائے ہے، بغیر کسی دباؤ کے ہے. اب اگلی بات سنیے. عمران شفقت صاحب لکھتے ہیں جی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے نواسے کے کیس کی FIR میں جس باس کا ذکر ہے اس کا سراغ لگ چکا ہے. نمبر 1 پہلے کہا جا رہا تھا مبینہ نواسا، اب عمران شفقت صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ نواسا کیٹیگوریکلی. آگے وہ کہتے ہیں جی باس لاہور کی سڑکوں پر غیر ملکی خواتین کو گاڑی میں لیے پھرتے پائے گئے. لاہور کے سیف سٹی کے کیمروں نے مناظر محفوظ کر لیے، تاہم فیصل کامران کا کردار سارے معاملے میں مشکوک ہے. فیصل کامران سے مراد DIG آپریشن ہے، اور چونکہ DIG آپریشن صاحب نے BBC کو بھی بتایا کہ ہم نے لڑکی کے والد کی کال کے اوپر کیا ہے، لیکن جس سے کہانی سامنے آ رہی ہے وہ اس سے انٹائرلی ڈفرینٹ ہے. دیکھیں پولیس نے اور گورنمنٹ نے جو موقع بنایا ہے اس میں بڑے واضح نظر آ رہا ہے کہ کہانی میں جھول ہے. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ ابھی ہمارے بہت سارے جو صحافتی دوست ہیں ان کے ذریعے ایک ٹویٹس کروائے جا رہے ہیں، ان سے بیانیہ بنوایا جا رہا ہے کہ دیکھیں اس میں ڈیو پروسیس آف لا فالو کیا گیا. دیکھیے مریم نواز شریف صاحبہ کی جو گورنمنٹ ہے اس نے کوئی اثر و رسوخ استعمال نہیں کیا. دیکھیں ہم نے تو اپنی لوکیشن خود شیئر کی ہے. بھائی وہ لوکیشن کا اور آپ کی تب سمجھ آتی کہ جب آپ نے ان خواتین، آپ تو ان کو ابھی تک جو ڈیٹیلز ہیں کہ ان کو گاڑی کے اندر لے جایا جا رہا تھا ایئرپورٹ کے اوپر کہ ان کو بٹھایا جائے، باہر نکالا جائے، اور اس کے بعد وہ گاڑی لگ گئی پرابلم. پھر ہم نے یہ دیکھا کہ غریدہ فاروقی صاحبہ نے ایک نیا رات پنڈورا باکس کھولا. انہوں نے فرمایا جی مبینہ طور پہ اسحاق ڈار صاحب کی صاحبزادی عائشہ ڈار کے بیٹے رضا ڈار، اب شاید لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ وہ ان کی صاحبزادی عائشہ ڈار کے بیٹے ہیں، لیکن اس لیے کہتے ہیں کہ کم عقل دوست سے عقل مند دشمن اچھا. تو انہوں نے فرمایا جی مبینہ طور پہ اسحاق ڈار صاحب کی صاحبزادی عائشہ ڈار کے بیٹے رضا ڈار، جن پر لاہور غیر ملکی لڑکیوں پیسے والے کیس کا الزام ہے، نہیں الزام پیسے کا نہیں ہے، الزام اغوا کا ہے اور الزام زیادتی کا ہے. کچھ اطلاع کے مطابق لڑکیاں روانگی سے قبل راضی نامہ کر کے، جو کہ غالباً تحریری اور ویڈیو کے طور پر موجود ہے، ان کے مطابق وہ کر کے گئی ہیں. اب اس میں بڑا واضح سوال ہے. نیچے ان کا جی 165 کا بیان ہے. ایک تو 165 کا بیان نہیں ہے، 164 کا بیان ہے. نمبر 1. نمبر 2 جن چیزوں کے تحت یہ دفعات ہوئی ہیں اس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آلریڈی موجود ہے کہ آپ بے شک آپس میں راضی نامہ کر بھی لیں تو یہ کیس واپس نہیں ہوتا. ایک بات. دوسری بات، اس کے اندر کہا کیا جا رہا ہے کہ جو غیر ملکی سفارت خانہ ہے وہ اس کے اندر انوالو ہے. مثال کے طور کے اوپر لکھا گیا احمد وڈائی صاحب نے کہ ذرائع کے مطابق 2 میں سے ایک غیر ملکی سفارت خانہ 24 گھنٹے کیس کو مانیٹر کر رہا ہے، اپڈیٹس دے رہا ہے. تو پھر اجمل جامی صاحب نے بتایا کہ سفارت خانے کا نمائندہ میجسٹریٹ کے سامنے پیشی کے موقع پر بھی موجود تھا. یعنی آپ اس کو یوں سمجھیے کہ وہ اس چیز کو لیٹ گو نہیں کر رہے. اور ویسے بھی اگر یہ لوکل معاملہ ہوتا تو ہماری پولیس، ہماری حکومت، اور جس طرح سے میڈیا میں شروع میں ایک ہائپ یا ماحول بنانے کی کوشش کی گئی کہ دیکھیے بہت شاندار معاملات ہیں، دیکھیے یہ ہم خود سے کر رہے ہیں، دیکھیے بازیاب کروا لیا گیا ہے، اس سٹوری کو آگے مزید پھیلایا جاتا. لیکن یہ کہانی چونکہ الٹی پڑ گئی ہے، تب اس الٹی کہانی کو اب جتنا کور کرنے کی کوشش کریں وہ اتنا آپ کو الجھاتی جائے گی. اب تک کی اپڈیٹس ہیں، اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.